तमाशा सीजन 4 एपिसोड 19। आइए रिव्यू करते हैं। ये हफ्ता एक खराब तरीन वजारत में गुजरा, मैडी जी की वजारत, जो किसी भी सूरत में बेकार तरीन वजारत थी। वो हुआ और मैडी को ये चीज का इल्म ही नहीं था कि मैडी की वजारत खराब है। खैर, अवैस ने उनको बताने की कोशिश की कि मैडी, आपने दूसरे ग्रुप के ऊपर बहुत प्रेशराइज किया है, आप अच्छा काम नहीं कर सके। मैडी को ये लगता है कि जो कल का टास्क हुआ उसके अलावा उनकी पूरी वजारत बहुत अच्छी थी। तो वो तो मैं आगे बताऊंगी कि कैसे पता चला कि उनकी वजारत खराब थी। लेकिन कवल चाह रही थी कि ओमी के साथ कुछ चोरी की जाए और उनकी वजारत खराब की जाए। लेकिन सैफ ने उनको समझाया कि देखो, तुम्हारी भी वजारत आएगी, वो भी यही काम करेगा, तो क्यों करना ये काम। सैफ के दो तीन पहलू बड़े अच्छे हैं कि कहीं वो जो चीज गलत है उसको गलत तो कहते ही हैं, लेकिन अगर कोई गलत जा रहा है तो अपना उसको सही जरूर करते हैं कि नहीं, ये आप गलत करें, आपको ये नहीं करना चाहिए। फिर खैर, अवैस ने अंडे चोरी किए और अवैस ने अपने जाके टेबल के अंदर रख दिए। लेकिन उन्होंने पता नहीं ये क्यों किया। वो ये कह रहे थे कि 2 दिन से उन्होंने वजीर को समझाने की कोशिश की कि वजीर साहब आप ये ना करें, लेकिन वजीर साहब यही कर रहे थे और वजीर ने उनकी बात नहीं सुनी। खैर, वजीर तो हर एक से इन्फ्लुएंस ही है, जो वजीर को जो कहता है वो वजीर उसकी सुन लेता है। बादशाह सलामत आए और उन्होंने कहा कि मैं 1 to 1 मैडी से बात करूंगा। मैडी से पूछा गया कि मैडी कोई चीज चोरी हुई है। मैडी पहले कहते रहे नहीं नहीं, हाँ हाँ पता नहीं, हो सकता है। लेकिन उन्होंने कहा कि आपको जब पता ही नहीं है कोई चीज चोरी हुई है तो आप कैसे कह रहे हैं। फिर आपने पार्शियलिटी दिखाई, माहम को आपने रातों खाना दिया लेकिन आप कवल को देने को तैयार नहीं थे। हर एक के लिए बैलेंस सिचुएशन होनी चाहिए। जब आप वजीर हैं तो आप सबके वजीर। लेकिन पिछले सीजन्स में भी वजीर अपने दोस्तों की तरफ बाइस्ड होते हैं, लेकिन इस तरह किसी का खाना रोक लेना ये मुनासिब बात नहीं थी। फिर बादशाह सलामत ने एक टास्क दिया। उससे पहले मैडी की वजारत खराब होने की वजह से बादशाह सलामत ने 2.5 लाख रुपए काट दिए और उनको नेक्स्ट वीक फुल खतरे के घर में नॉमिनेट कर दिया। और वो खतरे के घर में रहेंगे चाहे वो कितने भी गेम खेलें। लेकिन मैडी की वजारत खत्म ही कर देनी चाहिए थी। मैडी को वजीर रखा ही क्यों? मैडी कुछ कर तो रहा ही नहीं है। जो गेम होते हैं वो नहीं खेलते, जिसमें उनको बताना होता है कि अपना डिसीजन लें, वो नहीं करते हैं। तो वो वजीर किस चीज के? और उनकी मुशीर को भी आज बादशाह सलामत से डांट पड़ी और पढ़नी चाहिए थी। जैसे कि मैंने कल व्लॉग में कहा था कि करेक्टर असैसिनेशन इसको नहीं कहते जिसको वो समझ रही हैं कि आपने यूं बोल दिया और आपने यूं कर दिया। आपके किरदार कशी करना, उसको करेक्टर असैसिनेशन कहते हैं कि आप पे किसी ने बोतान लगाया हो किसी चीज का। और सैफ को भी बोला आज उन्होंने कि आप भी बहुत ज्यादा लाउड हो जाते हैं, आप भी जाके प्रोवोक करते हैं। ये बात सही है। कहीं ना कहीं सैफ बहुत अच्छा खेल रहे होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो इतना ज्यादा ओवर लाउडली बात करते हैं कि वो लगता है कि वो दूसरे को इंस्टिगेट कर। वैसे हर जगह तो बोलते हैं, वो स्टैंड भी लेते हैं, लेकिन कहीं कहीं लगता है कि वो लोगों को, दूसरों को भी इंस्टिगेट कर। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लोग उनको बहुत पसंद भी कर रहे हैं, लेकिन अगर वो अपने तक खेलेंगे तो वो जीत भी सकते। लेकिन अगर वो इस तरह इनकी दोस्ती के ग्रुप की बातों में आके या उनके साथ गलत जाके अगर खेलेंगे तो उनके लिए मुश्किलात बढ़ सकती है। फिर गेम स्टार्ट हुआ। बादशाह सलामत ने गेम दिया जिसमें बास्केट में बॉल्स जमा करनी थी और उसमें एक जबरदस्त लड़ाई हो गई। जैनब के बास्केट को उछाल दिया सैफ ने और उनकी सारी बॉल्स गिरी। जैनब ने उसका बदला लेने के लिए वो सबके पीछे भागी और उन्होंने कहा जब मैं नहीं खेलूंगी तो कोई भी नहीं खेलेगा। एक तरह से सही है, जब आप किसी की मेहनत को जाया करते हैं तो वो बदले के उस पे आ जाता है कि अब मैं बदला लूंगा। और फिर उसने सारा की भी हार दी बास्केट। फिर उन्होंने अवैस को भी शायद धक्का लग गया तो अवैस भी जख्मी हो गए। फिर मैडी ने
زینب کو ڈسکوالیفائی کر دیا. لیکن وہ ڈسکوالیفائی کیوں ہوئی؟ انہوں نے نہ کسی کو مارا، نہ کسی سے چھینی، ہاں انہوں نے پھاڑ دی. اگر ایک دوسرے کا کمپٹیشن ختم نہیں کریں گے آپ، اور اگر باسکٹ آپ اپنی نہیں سیو کریں گے تو کیسے جیتیں گے؟ اچھا، یہاں سیف نے ساری بالز کنول کو دے دی. کنول بیٹھ گئی آرام سے کہ بھئی کنول جیت جائیں گی، کیونکہ سیف کی تو باسکٹ پھٹ گئی. اول تو سیف کو اپنے لیے کھیلنا چاہیے تھا. سیف کنول کے لیے کیوں کھیل رہے تھے؟ اور کنول نے تو گیو اپ کر دیا کہ چلو بھائی سیف کھیل رہا ہے میرے لیے، چھوڑو مجھے کیا کرنا ہے کھیل کے. لیکن اگر سیف آپ کنول کے لیے بھی کھیل رہے تھے تو کنول کو آپ کہتے کہ یہ بالز کلیکٹ کرو، لو یہ میں نے یہاں پہ گری ہیں، یہ کلیکٹ کرو. پہلے کے گیمز میں ہوتا تھا کہ ہاں کوئی ہار رہا ہوتا تھا تو دوسرا اپنی بالز اس کو دے دیتا رہا. یہاں رول آج چینج تھا، آج سب کو صرف اپنی اپنی ہی باسکٹ میں بال ڈالنی تھی. تو سیف بھی ڈسکوالیفائی ہو گئی. پھر انہوں نے یہ اسٹریٹجی اپنائی کہ کچھ بالیں کوئی جیکٹ میں ڈال رہا تھا، کسی نے جا کے سیو کر دی کہ اینڈ میں نکالیں گے، کسی نے کہیں رکھ دی. تو وہ سب احمر ہیں، ملائکہ ہیں، مہام ہیں، کاشف صاحب ہیں اور زینب ہیں جنہوں نے تھیلی میں رکھ لی تھی بالز، اور کنول ہیں انہوں نے بھی تھیلی میں رکھ لی تھی. تو یہ سب ڈسکوالیفائی ہو گئے. بچا کون؟ ردا اور یاسین. آخر میں ردا اور یاسین میں آخر میں کمپٹیشن تھا، اور ردا کی بہت زیادہ تھی اور ردا کی، کیونکہ انہوں نے فیئر کھیلا. انہوں نے یہ نہیں کیا کہ ادھر کی بال ادھر لے لیں. لیکن جو تماشا وہاں لگا کہ زینب کو مارنے سارا نیلم گئی، اور سارا نیلم کا ہاتھ ہی اڑ جاتا، اور وہ گالیوں پہ گالیاں دیے چلی جا رہی تھی، جیسے پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا. وہ اوور ریئیکٹ کر رہی تھی کہ ایک بڑا سا ڈرامہ ہو جائے کہ مجھے پینک اٹیک آ گیا ہے اور مجھے ان کے مارنے سے لگ گئی. ان کے پینک اٹیک پہ لوگ گھبرا گئے، لوگ ان کو پانی پلانے لگے. سارا عمیر نے ان کو بیٹھایا. اگر سارا عمیر ان کو نہیں پکڑتی تو وہ زینب کو مار ہی دیتی. لیکن زینب شاید دیکھ کے آئی ہے، زینب کو پتا ہے کہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، بس صرف منہ سے بات کرنی ہے، اور زینب کر بھی رہی تھی. اور زینب نے بہت اچھا کھیلا. وہ اینڈ تک اپنے آپ کو ڈسکوالیفائی مان ہی نہیں رہی تھی. پھر بادشاہ سلامت نے کہا کہ نہیں، یہ ڈسکوالیفائی نہیں. پھر ان کا گیم وہیں برباد ہو گیا، اور ان بادشاہ سلامت کو آنا پڑا. اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ایک طریقے سے کھیلیں. انہوں نے کلپ دکھائی کہ کہاں سارا نیلم غلط تھی اور کہاں زینب غلط تھی. زینب غلط تھی ہی نہیں، زینب نے صرف باسکٹ چھینی تھی. سارا نیلم نے ان کو کھینچ کے بال بھی ماری، ان کو پاؤں سے بھی مارا. اور حالانکہ ان چیزوں پہ گھر سے باہر نکال دیا جاتا ہے، لیکن سارا نیلم کو ایک چانس دیا گیا اور سارا نیلم بچ گئی. اویس کو جو لگی، اویس کو دیکھنا چاہیے تھا کہ ناخن لگے ہیں یا آپ کو دروازہ لگا ہے. کامن سینس ہے کہ آپ گرے ہیں، آپ کو یہیں سے کچھ لگا ہے. لیکن انہوں نے بھی زینب پہ الزام دیا، اور انہوں نے میڈی کو انفلوئنس کیا کہ اس کو ڈسکوالیفائی کرو، میڈی کو. اور میڈی فوراً ان کے پریشر میں آ گئے. 2-3 لوگوں نے جب ان کو بولا تو، اور میڈی نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا. بے حد بری ان کی وزارت. میڈی کو وزیر بننا ہی نہیں چاہیے تھا جب ان میں قابلیت نہیں تھی. اس سے اچھا تو احمر بن سکتے تھے، وہ ایک اچھے وزیر بن سکتے تھے. ملائکہ بھی نہیں، ملائکہ بھی مشیر نہیں ہونی چاہیے تھی. ملائکہ کے اندر بھی نہیں ہے کہ وہ کنٹرول کر سکتے. احمر اچھے تھے، سیف بھی ہو سکتے تھے. یہ لوگ جو 2-3 ہیں وہ اچھی وزارت کر سکتے. اور جس طرح پھر مہام نے ان سے بدلہ لیا، انہوں نے کھانا منگوایا، سارا نیلم نہیں منگوایا. یہ اسی طرح پیسے سارے ختم کر دیں گے، کیونکہ ان کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کو دکھ گیا ہے کہ ہم جیتیں گے تو نہیں، تو پھر ہم کیوں دوسرے کی پرائز منی رہنے دیں، ہم سب خرچ کر دیتے ہیں. آج کہیں نہ کہیں سبھی اپنی اپنی جگہ تھوڑی تھوڑی غلطیاں لے کے بیٹھے تھے. ان کی غلطیاں تھیں، اور انہوں نے کہیں بہت اچھا کھیلا اور کہیں پہ بہت زیادہ غلط کر گئے. کل بھی ایک ٹاسک ہے بیل کا، تو دیکھیں گے کل کہ کل کون جیتتا ہے وہ ٹاسک اور کون خطرے کے گھر سے باہر ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ماریہ سلمان کو دیں اجازت. انسائٹ وتھ ماریہ کے ساتھ. ویڈیو پسند آئی تو لائک شیئر کامنٹ ضرور کریے گا، اور جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں. اللہ حافظ.